احتجاج کا دائرہ ملکی سطح پہ جائے گا، ہم ملکی رہ احتجاج کی کال دیں گے اور بھرپور انداز میں احتجاج کریں گے اگر مطالبات پورے نہیں ہوں۔ اچھا سر، پولیس نے رشوت اگر طلب کی تھی کیا؟ یہ جو ظاہرین ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ بسوں سے، ایک بس سے انہوں نے پیسے لے کے اس کو چھوڑ دیا، 5,000 لیے، اور باقی جو گاڑیاں تھیں انہوں نے چونکہ پیسے نہیں دیے تو ان کو روکا گیا ہے۔ ظاہرین نے اس بات کا، جو یہاں موجود تھے، چونکہ میں تو رات کے اس وقت موجود نہیں تھا، لیکن ظاہرین نے یہ بتایا ہے کہ رات کو ایک گاڑی نے پیسے دیے، اس کے مطابق یہ اتنے پیسے نہیں دے رہے تھے تو ان کو نہیں جانے دیا۔ اچھا سر، ایس ایچ او نے یہ تسلیم کیا جو گاڑی اس نے چلایا تھا، یا وہ ان کا کیا کہنا تھا؟ فوراً واقعے کے بعد وہ یہاں سے چلے گئے، بلکہ وہ جو میت گاڑی میں ڈال کے وہ گئے ہیں تو اس میں ورثہ میں سے بھی کسی کو انہوں نے نہیں بٹھایا، حالانکہ یہ بیٹھے بھی اس کو دھکے دے کے اتارا گیا ہے۔ اس سے بھی جو ورثہ ہیں ان کی دل آزاری ہوئی ہے کہ اتنا بڑا سانحہ ہوا ہے، آپ کی ذمہ داری بنتی تھی کہ کم از کم ورثہ میں سے دو افراد کو آپ اپنے ساتھ